سرات لو نمخ کے سر معلوم جب اور پرونو بلاک شروع ہو اسوں کے کام دے سر ادی کانسٹنٹلی سر زمونگا التا دا لگا استاد سرات لو نمخ کے سر معلوم جب اور پرونو بلاک شروع ہو اسوں کے کام دے سر ادی کانسٹنٹلی سر زمونگا التا دا پروٹیکشن ہے کہ میں اور لوگوں سے راغلے کے ماتھے شروع کرے گا